بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا بشر بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر عن هشام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم وظن، فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا. صحیح بخاری، حدیث نمبر 6064. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے خبر دی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بدگمانی سے بچتے رہو، کیونکہ بدگمانی کی باتیں اکثر جھوٹی ہوتی ہیں. لوگوں کے عیوب تلاش کرنے کے پیچھے نہ پڑو، آپس میں حسد نہ کرو، کسی کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کرو، بغض نہ رکھو، بلکہ سب اللہ کے بندے آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو. نریٹڈ ابو ہریرہ، دا پروفیٹ سیڈ: بیویئر آف سسپیشن، فار سسپیشن از دا ورسٹ آف فالس ٹیلز، اینڈ ڈو ناٹ لک فار دا ادرس فالٹس، اینڈ ڈو ناٹ اسپائی، اینڈ ڈو ناٹ بی جیلس آف ون اندر، اینڈ ڈو ناٹ ڈیزرٹ، کٹ یور ریلیشن وتھ ون اندر، اینڈ ڈو ناٹ ہیٹ ون اندر، اینڈ او اللہ ورشپرز بی بردر ایز اللہ ہیز آرڈرڈ یو.